بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ محترم ناظرین و سامعین، کیا حال ہے آپ کا؟ تقریباً 6 مہینے سے اوپر ہو چکے ہیں میں کوئی ویڈیو نہیں ڈال سکا۔ وجہ اس کی صرف اور صرف بہت زیادہ مصروفیت تھی، بہت ہی زیادہ، اور ہر دفعہ یہ سوچتا تھا کہ کل ویڈیو بناؤں گا، پرسوں بناؤں گا، لیکن ویڈیو نہیں بنا سکا۔ تو اب میں کوشش یہی کروں گا کہ آپ سے رابطے میں رہوں اور آپ کو اپنے تجربات سے نوازتا رہوں، کیونکہ اصل بات یہ ہوتی ہے کہ میڈیسن تو ہر جگہ مل جاتی ہیں، لیکن وہ تجربات نہیں ملتے جو کسی بندے نے آزمائے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو آج کا جو سیزن ہے وہ ہے جی سردی کا، اور آپ نے بھی ہر طرف سے محسوس کیا ہوگا، کھانسی، نزلہ، زکام کے پیشنٹ بہت زیادہ آ رہے ہیں، اور باوجود میڈیسن استعمال کرنے کے انہیں بالکل آرام نہیں آ رہا ہے۔ تو میں آپ کے لیے 2 چیزیں لا رہا ہوں، بہت ہی زبردست، بہت ہی پریکٹیکلی، اور جب آپ ان کو آزمائیں گے تو انشاءاللہ آپ مجھے دعائیں لازمی دیں گے۔ اس میں جی ایک ہے گرم پانی کا استعمال، یعنی جو ایسا پیشنٹ جس کو بار بار نزلہ، زکام، کھانسی آ رہی ہو، رات کو کھانسی لگاتار آ رہی ہو، یا سوتے ہوئے اس کو کھانسی آ جاتی ہے، تو ایسے بندے کو آپ نے کیا کرنا ہے، ٹھنڈا پانی بالکل بند کر دینا ہے۔ ایک تھرماس میں پانی بھر کے اسے کہیں جی صاحب آپ نے یہی پانی پینا ہے۔ تو یہ نمبر 1 اس چیز پہ عمل کرنا ہے، اور نمبر 2 ہے جی یہ جو سبز چائے ہم استعمال کرتے ہیں، یہ سبز چائے اس کو کہیں لگاتار پیے، اور اس میں چھوٹا سا ٹکڑا ادرک کا وہ ڈال دیں، اور اس کو کم از کم 5 سے 10 منٹ خوب اچھی طرح پکانا ہے، یعنی سبز چائے میں۔ اس کے بعد اس کا وہ کپ رات کو سوتے وقت استعمال کریں، تو بغیر کسی میڈیسن کے دوسرے یا تیسرے دن کھانسی بالکل رک جائے گی۔ اور اگر یہ عمل لگاتار رہا تو سانس کی نالیوں میں جو انفیکشن، جو سویلنگ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے بار بار خشک کھانسی آتی ہے اور بہت چڑھنے والی کھانسی ہوتی ہے، وہ بھی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ تو اس طرح کی ویڈیو میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کے سامنے پیش کروں، کیونکہ پہلے بھی یہ سلسلہ چلایا تھا، لیکن مصروفیت کی وجہ سے پھر یہ رہ گیا ہے۔ تو اب انشاءاللہ آپ سے رہے گا رابطہ میرا، اور آپ نے بھی یہی دعا کرنی ہے کہ میرا رابطہ آپ ساتھ لگاتار لگا رہے۔ تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔